حدیث پاک کا مفہوم ہے جب کوئی بندہ بیمار ہوتا ہے نا تو اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں اس بندے کی تین چیزیں لے آؤ، اس کی بھوک لے آؤ، اس کی نیند لے آؤ، اس کے گناہ بھی لے آؤ۔ جتنی دیر اللہ چاہتے ہیں نا بندہ بیمار رہتا ہے، پھر جب اللہ بندے کو شفا دینے کا ارادہ فرماتے ہیں نا تو اللہ فرشتوں سے کہتے ہیں میں نے بندے کو صحت دینی ہے، تو اس طرح کرو، دو چیزیں دے دو، ایک چیز رہنے دو۔ فرشتے عرض کرتے ہیں رب کریم کیا دے دو؟ اللہ فرماتے ہیں بھوک بھی دے دو، کتنے دن گزر گئے میرے بندے نے کھائے کچھ نہیں، اس کی نیند بھی واپس لوٹا دو، کتنے دن گزر گئے میرا بندہ سکون سے سویا ہی کوئی نہیں، گناہ ادھر ہی رہنے دو۔ فرشتے عرض کرتے ہیں رب کریم گناہ کیوں ادھر رہنے دے؟ اللہ فرماتے ہیں بیماری کی وجہ سے وہ میں نے معاف کر دی ہوں۔